औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ये आयत मुबारका है सूरह बकरा की आयत 183। अच्छा, ये आयत है 183 सूरह बकरा की, रमज़ान के ताल्लुक़ से, रोज़ों के ताल्लुक़ से ये आयत है। अल्लाह ताला इसमें फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम पे रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। कुतिबा फ़र्ज़ करने को, फ़र्ज़ किए गए हैं, अलैकुम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह पिछली उम्मतों पे भी रोज़े फ़र्ज़ हुए थे। ये नहीं कि सिर्फ हमें हुआ है, ये जितनी उम्मतें आई हैं सब पे रोज़े फ़र्ज़ थे। तरीक़े का थोड़ा डिफरेंट था, किसी का टाइमिंग का अलग था, किसी का कुछ था, लेकिन रोज़े हर एक पे फ़र्ज़ हुए थे। लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम में तक़वा आए। रोज़ा रहना एक ज़रिया है तक़वे का। अहम जो है ना, रोज़ा नहीं है, अहम चीज़ जो है वो तक़वा है। तक़वा के बगैर अगर तक़वा नहीं आया तो रोज़ा रहना बेकार हो गया। जैसे मिसाल, एक इलाज है, किसी बीमारी है, दवा खाए, दवा खाना मकसद नहीं है, इलाज होना मकसद है। तो हम दवा पे अहमियत दे रहे हैं, मकसद पे नहीं। मकसद ये है कि लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम में तक़वा आए। नमाज का भी यही है, हर एक का ये मेन इबादत ये नहीं है। इबादत जो है ये अल्लाह ताला नमाज रोज़ा ज़कात जो रखा है, मेन इबादत का तरीक़ा है वो। अब ये है कि तक़वा क्या है, तक़वा रोज़े से कैसे आता है, तक़वे की अहमियत क्या है। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में कहीं भी रोज़ा रखने वालों को, नमाज पढ़ने वालों को, हज जाने वालों को जन्नत की गारंटी नहीं दी है। कहीं भी कुरान में कहीं गारंटी नहीं है। बेहतर है कहा है, सब है, फ़र्ज़ किया है, गारंटी नहीं दी है। तक़वे के लिए गारंटी दी है। जो जिसने तक़वा इख्तियार किया उसको अल्लाह ताला ने गारंटी दी है कि जन्नत पे जाएंगे, उसको जन्नत में जाने का गारंटी दी है। और इसी वजह से अल्लाह ताला ने कई जगह कुरान में तक़वे पे बहुत जोर दिया है। और तक़वा डरने को कहते हैं किसी चीज़ के, जैसे कानून से डरना है, एहतसाब के अमल से डरना है। अगर ये डर निकल गया तो कोई काम सही हो ही नहीं सकता। कानून का डर नहीं है, एहतसाब का डर नहीं है, जो मर्जी करते जाओ, तो बेशक नमाज पढ़ो, रोज़े रखो, जो मर्जी कर लो, जब तक वो डर नहीं है अल्लाह से, ये ज़रूरी है तक़वा। तक़वे के मैं दो तीन चीज़ें पहले बताऊं, फिर आगे चलता हूं। अल्लाह ताला ने तक़वा और डर, खशिया उसी को कहते हैं। सूरह रहमान है 55वां सूरा, आयत नंबर 46, वो कहती है वलमन खाफा मक़ाम रब्बिही जन्नतान, जो वलमन खाफा, जो कोई डरता है, वलमन खाफा मक़ाम, खड़े होने को, क़यामत के दिन खड़ा होना, हिसाब किताब में अल्लाह के सामने खड़ा होना, डरता है, उसके लिए जन्नतान, दो जन्नतें हैं डरने वाले को। नमाज पढ़ने वाले को नहीं कहा, रोज़ा रखने वाले को, जो डरता है। और हर नेक अमल, अच्छा अमल, चाहे दुनियावी हो या आखिरत का हो, किसी का हो, इवन नॉन मुस्लिम के लिए भी, अच्छे काम जो करता है इस डर से कि कहीं मैं कानून पकड़ नहीं ले मुझे। रोड जैसे ड्राइविंग करते हैं, गलत ड्राइविंग इसलिए नहीं करते, डरते हैं कि पकड़ लेगा चालान। डर निकल गया तो फिर जो मर्जी इंसान करता रहे। तक़वा डरने को कहते हैं। जो सूरह रहमान की आयत है, आयत नंबर 46, वलमन खाफा मक़ाम रब्बिही जन्नतान, जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरता है क़यामत के दिन, उसको दो जन्नतें हैं उसको। फिर उसी तरह सूरह मुल्क है, सूरह मुल्क 67, सूरह नंबर 67, आयत है 13, वो कहती है इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैबि लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर, जो लोग अल्लाह को बगैर देखे के डरते हैं, उनके लिए अज्र करीम है, मग़फ़िरत है, सब चीज़ें हैं डरने वाले के लिए। अब डर है क्या ये? अच्छा, फिर और सूरह हशर है 59 सूरा, उसकी आयत है 18 है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तामलून। अल्लाह एक आयत में दो जगह कहा है, सूरह 18 की, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो। अल्लाह ताला नमाज रोज़ा का बाद में कहा, ये तरीक़ा बताया, नमाज से, रोज़े से तक़वा आता है, लेकिन तक़वे के लिए जोर उसारा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो, अल्लाह का तक़वा करो। वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन, क्या डरो, किस लिए डरो?
تم نے ول تنظر نفسم، دیکھو تم آگے کے لیے، آئندہ کے لیے، آخرت کے لیے، مرنے کے بعد کے لیے تم نے کیا بھیجا ہے. ول تنظر نفسم ما قدمت لغد، کل کے لیے، آگے کے لیے تم نے کیا بھیجا ہے. یہ ڈرتے رہو، یہ نہیں کہ خارج گناہ کر کے لوگوں کا مال لوٹ کے کر دیا وہ پکڑا جاؤں گا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ، دوبارہ پھر واتقوا ان اللہ خبیر بما تعملون. تم جو جو چیز کرتے ہیں نا مجھے سب پتا ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز، یہ نہیں کہ جھوٹ نہیں بول سکتے اس کے سامنے. اللہ تعالیٰ تقوی پہ اتنا زور ہے. پھر اور تقوی کا ہے، سورہ احزاب کی آیت ہے، سورہ احزاب آیت، ہاں سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت 70 and 71. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگوں جو ایمان لائے، بار بار تقوی پہ ذکر. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگوں جو ایمان لائے اللہ سے ڈرو، تقوی سے. وقولوا قولا سدیدا، اور بات کرو صحیح کھری بات کرو، جھوٹ مت بولو. کسی کا مال کھائے تو یہ نہیں کہ غلط بیانات وہ دبا دو چیزیں، یہ نہیں کہ جس کا جو حق ہے وہ نہیں دے رہے ہیں، چاہے وہ احتساب میں ہو، چاہے انصاف کا ہو، چاہے کسی کا بھی جو بھی کرتے ہیں. تقوی جس کو ہے، اور ہر نیکی کے کام کے پیچھے تقوی ہوتا ہے، ڈر ہوتا ہے. ڈر کیسا ہے؟ ڈر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے مجھے جواب دینا ہے، مجھے کھڑا وہ پوچھے گا مجھ سے، مجھے یہ سوچنا ہے میں کیا کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے دولت دی ہے، صحت دی ہے، اقتدار دیا، میں اقتدار کا غلط استعمال تو نہیں کیا. اگر میں منصف ہوں، جج ہوں، میں نے صحیح فیصلے دیے یا نہیں دیے، اپنے حق میں دیا، اپنے لوگوں کو بچا لیا، دوسروں کو کیا. اقتدار ہے تو میں کسی کو بچایا، کسی کو مارا. طاقت دی ہو تو کسی پہ ظلم کیا یا اپنے ساتھ رکھا. یہ مجھے جب یہ ڈر ہے کہ مجھے پوچھے گا، تقوی یہی ہے. ڈرنے کو کہتے ہیں ڈرنا. تقوی کیا ہے؟ لوگوں کا حق ہے میں پورا دیا نہیں دیا. ایون چھوٹی سی گھر میں جو کام کرنے والے ہیں، مزدور ہیں، جسے کام لیتے ہیں، ٹائم پہ اس کی تنخواہ دے دو، اس کی مزدوری دے دو، اس کو رولا. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ پوچھے گا اس دن کھڑے کے ہمیں. یہ اس سے جو ڈرتا ہے وہ کہلاتا ہے تقوی. اسی نماز روزے سے نہیں، نماز روزہ ضروری ہے، فرض ہے، لیکن اس کی وجہ سے تقوی آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے روزے کو کیوں رکھا کہ تقوی سے ریلیٹ کیا؟ تقوی کسی اور چیز سے نہیں، روزے سے ہی آتا ہے. وجہ اس کی یہ ہے. اچھا پھر میں دوبارہ تو ہوں، پھر دنیاوی فائدہ اس کا یہ ہے. ومیت، یہ آیت ہے سورہ طلاق کی، سورہ نمبر 65 آیت 2 اور 3، سورہ طلاق ہے یہ. اس میں اللہ تعالیٰ ومن یتق اللہ، جو اللہ سے ڈرتا ہے، یجعل لہ مخرجا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جو بھی پریشانی ہے، بیماریاں ہیں، نقصانات ہیں، اس سے نکلنے کا راستہ نکالتا ہے. جیسے فلسطین میں ہو رہا ہے، ہمارے پاس ہو رہا ہے، دنیا میں جہاں ہو رہا ہے، اللہ سے اگر ڈرتے رہو. اللہ کہہ رہا ہے ومن یتق اللہ، اگر آپ اللہ سے ڈرتے رہو گے، یجعل لہ مخرجا، اللہ تعالیٰ اس سے اخراج کا، ایگزٹ کا راستہ نکالتا ہے. وَيَرْزُقُهُ، اور رزق دیتا ہے. رزق صرف کھانے پینے کو نہیں بولتے، انسان کی جو بیسک ضروریات ہے، جس میں کپڑا، مکان، روڈ، یہ ساری چیزیں آتی ہیں. وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ایسی جگہ سے رزق دے گا جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے. یہ سورہ طلاق 65 سورہ آیت 2 اور 3 یہ ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، دنیاوی کام بھی ہو گیا اس سے. ڈرنے سے آخرت کا تو ہے، دنیا کے کام بھی ہے، سارے ہو رہے اس میں. اللہ سے ڈرنے سے اللہ کہہ رہا ہے میری ذمہ داری ہے، تمہاری نہیں ہے، میں سب کر دوں گا، تمہارے لیے اخراج کا راستہ بھی نکال دوں گا سب، لیکن ڈرتے رہو مجھ سے. ڈرنا ہے، ڈرنا یہی کہ میں کیا کر رہا ہوں. اچھا پھر اس ڈرنے کا اللہ تعالیٰ پھر یہ بھی کہہ رہا. اچھا یہ تو سنا دیا تھا میں آپ کو. سورہ احزاب کی آیت 70 اور 71 ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، پھر اس سے کیا ہوگا؟ صحیح بات کرنے سے. یصلح لکم اعمال، تمہارے اعمال کی میں اعمال کی اصلاح کر دوں گا. ویغفر لکم ذنوب، اور تمہارے سارے گناہ معاف کر دوں گا. ڈرنے سے، نماز نہیں کہا اس نے، روزہ نہیں کہا، مجھ سے ڈرتے رہو. اور یہ ساری چیزیں ڈرنے نا خود بخود ہو جاتی ہیں. یہ جب ڈر ہو گیا کسی چیز کا، جیسے احتساب کا ڈر ہے، قانون کا ڈر ہے، پولیس کا ڈر ہے، انسان ہر چیز صحیح کر لیتا ہے. پھر ہر چیز صحیح کر، جب یہ ڈر ہے کہ مجھے پکڑا جاؤں گا، حساب دینا پڑے گا. اب حساب دینے کے لیے اللہ تعالیٰ جیسے دنیا کے نظام ہے، آخرت کے بھی نظام ایسے رکھا ہے. یہاں پہ ثبوت چاہیے، CCTV کیمرے چاہیے، فون ٹیپ ہو رہا ہے، فلانا ہو رہا ہے، یہ پکڑے جائے، ثبوت ہے سارے. اللہ تعالیٰ نے بھی یہ سارے ثبوت رکھے ہیں. ایک تو خود ڈائریکٹلی اس کے ہر چیز نالج میں ہے، اس کی ہر چیز. اس کے علاوہ اس نے کہا اب ثبوت بھی چاہیے نا، ثبوت چاہیے اس کے. ہم
डर के क्या करे, अच्छा काम करे नहीं करे, वो डरिए। सूर्य यासीन है, उसकी आयत है 65, सूर्य यासीन की आयत 65, सबको याद होगी वो। अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अनफुसुहुम, यही है ना। हमने उस दिन अल-यौमा नख्तिमु, हम सील कर देंगे, उस पर मुहर लगा, यख्तिमु जबान पे, यख्तिमु अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम, और ये मेरे हाथ पांव सब जवाब देंगे, तशहदु अर्जुलुहुम, और मेरे पांव हाथ पैर वो शहादत देंगे। क्या किस लिए शहादत देंगे? शहादत देंगे वाकानु यक्सिबून, जो जो मैं कमाया हूं, जो जो मैं किया हूं, मेरे पास हाथ पैर, ये हाथ से मैं किसी की नेकी कर रहा हूं, किसी हमदर्दी कर रहा हूं, या चोरी के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं, झूठ के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं। पैर शहादत, वो खुद मेरी जबान को अल्लाह ताला बंद कर दिया क़यामत के दिन। ये हाथ बोलेंगे मालिक ये मुझे यहाँ ले गया था, शराब खाना ले गया था, जुआ खेलने ले गया था, ये मस्जिद ले गया था, किसी की मदद, ये हाथ बोलेंगे मैं छुपा नहीं सकता। पांव शहादत देंगे मालिक इसने गलत जगह गया था, उसकी ज्यादती के लिए गया था, तेरे नेक काम के लिए नहीं गया, वो मैं झूठ नहीं बोल सकता, मुझे बंद कर देगा। ये सूरह यासीन की आयत 65 नंबर है। अल-यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, ये आयत वो है, पकड़ा जाएंगे, छुप नहीं सकते। एक सूरह काफ है 50वां सूरा, उसकी भी आयत है, जब आयत ये इज़ा यल्क़ल मुतलक़्क़ियानि व अन यमीनी व अन शिमाली क़ईद मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। इसके माने ये सूरह काफ की आयत नंबर 17 और 18 है। आयत ये है, माने ये है, दो अल्लाह ताला ने दोनों तरफ फरिश्ते बिठाए हुए हैं, दोनों, जो जबान से निकला वो फौरी नोट कर लेते हैं, जो अमल करे वो नोट कर लेते हैं। तो उस दिन जैसे प्रूफ होता है ना, कोर्टों में जाके टेप सुना देते, वो सामने रख देंगे, देखो ये किया था इसने। अल्लाह को डायरेक्ट नॉलेज भी है, फिर उस दिन हाथ पांव भी जवाब देंगे। और ये जो फरिश्ते हैं ना, ये दो फरिश्ते जो बैठे हुए हैं, हर जो जबान से आप बात कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, वो नोट कर रहे हैं, अल्लाह ताला के सामने वो भी रख देंगे, ताकि वहां शहादत पूरी हो। शहादत पूरी है, कोई उसके बाद गलत बोल नहीं सकता, नहीं मालिक मैं ये नहीं किया था, ये नहीं किया था, वो कुछ सब हाथ पैर ये सारे जवाब देंगे, वहां पे हर चीज जवाब देगी। जब ये डर है, डरना इसी को कहते हैं, जब ये डर है कि मालिक पकड़ेगा, उसके नॉलेज में है, सीसीटीवी कैमरा भी है, सब है, तो अब मुझे चाहिए या हम लोगों को चाहिए हर कदम पे संभल के चले, किसी का माल नहीं खाएं, झूठ नहीं बोले। और झूठ भी कई किस्म की है, जैसे मैं झूठ बोला, फॉर एग्जाम्पल जैसे झूठ है, मैं सदर जाना नहीं गया, फिर भी बोले मैं सदर गया, मुझे किसी का नुकसान नहीं किया लेकिन झूठ बोला, वो गुनाह जरूर, ऐसा गुनाह नहीं है मैं किसी का नुकसान नहीं, किसी का माल नहीं खाया, किसी को डुबाया नहीं, किसी का प्लॉट पे कब्जा नहीं करा, किसी को कत्ल करके छुपाया नहीं, किसी का जिसको वोट पड़े थे वोट लेके मैंने अपने पास नहीं डाल दिया। जो भी है हर लिहाज से जिसका जो हक है वो देना, अल्लाह ताला मुझे पूछेगा उस दिन, हर चीज का मुझे हिसाब देना पड़ेगा। ये डर जब हो, अल्लाह के सामने खड़ा होना है मुझे, तो फिर कोई गलत काम हो ही नहीं सकता। और चूंकि उसका हुक्म ये भी है नमाज पढ़ो, तो नमाज पढ़ेंगे, उसके अंडर में आता है अल्लाह का जब डर हो, जैसे बाप का, माँ बाप का डर है, बाप क्या चाहता है मुझे मालूम है, उसकी मैं इज्जत करता हूँ, रेस्पेक्ट देता हूँ, उसका एहतराम करता हूँ, और मुझे मालूम है क्या चाहता है, मैं किससे वो खुश होगा। और फिर बाप उसी तरीके से, मैं गलत करूं तो मुझे सजा देगा, अच्छा करूं तो मुझे इनाम देगा। अल्लाह के पास सजा जजा दोनों है, सजा जजा दोनों है। ये नहीं कि सिर्फ मुझे मारने के लिए बैठा, बाप मारने के लिए नहीं होता, बाप तो प्यार मोहब्बत से ही करता है सारा। उसी तरीके से माँ बाप से ज्यादा अरहम राहिमीन है वो मारने के लिए थोड़े पैदा किया हमको, हमें तो ये कहा कि तुम, अच्छा जितनी कुरान में दीन पूरा का पूरा नमाज रोजे पे नहीं है, इंसान से जैसे एक खानदान है, सूरह निसा की पहली आयत है जिसको सूरह निकाह में पढ़ा सबसे पहले, या अय्युहन्नासुत्तक़ू रब्बकुम, ऐ लोगो अल्लाह से डरो जिसने तुमको एक जान से सब पैदा किया। तो सब हम लोग एक ही है ना, जमाने के साथ साथ दूरी होती गई, वजह से मेरे बच्चे, मेरे जो बच्चे हैं सब आपस में, चाहता हूं बच्चे मेरे क्लोज रहें, एक दूसरे से खुश रहें, मैं यही चाहता हूं, अल्लाह भी यही चाहता है कि आपस में खुश हो। ये नमाज रोजा तो उसकी तारीफ है ना, तारीफ मेरी तो बाद में करते रहो, लेकिन तुम आपस में खुश रहो तो मैं खुश हूं। अल्लाह जैसे मैं खुश हूं, बच्चे खुश हैं, मुझे नहीं भी पूछे, मेरे बच्चे लंदन, आपस में खुश, मुझे खुशी होती, मुझे मालूम है भाई बहन की हेल्प कर रहा, दो भाई दूसरे का, मैं खुश होता हूं। उसी तरीके से अल्लाह ताला भी खुश होगा। सारा जो कुरान में जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा, जो सारा इसी पे है
کسی کا مال نہیں کھاؤ، یتیم کے ساتھ صحیح رہو، غلاموں کے ساتھ صحیح رہو، کام والوں کے ساتھ صحیح رہو، کسی کے ساتھ ظلم زیادتی نہیں۔ یہ ہے اصل نماز روزے کا نہیں ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ نماز وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، فرض ہے، اور اس سے آپ کو تخفیت ملتی ہے کہ صحیح ہے۔ اب یہ دوسرا، یہ نماز روزہ ہر دفعہ کہتے ہیں، مسجد میں بھی سنتا ہوں، عبادت کرو، رات عبادت کرو، تلاوت قرآن کرو، روزے تو تہجد پڑھو، فلاں نہ پڑھو، یہ ہوتا ذکر کرو، فلاں نہ کرو۔ اس کے لیے سورہ بقرہ کی آیت ہے، سورہ 30۔ اللہ تعالیٰ جب انسان کو پیدا کرنے سے پہلے، انسان کو پیدا کرنے جب فرشتوں کو پیدا کیا تھا، اس کے بعد اس نے کہا آیت نمبر 30 ہے، سورہ بقرہ کی ہے، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، جب اس وقت جب اللہ نے، رب نے ملائکہ فرشتوں سے کہا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں ایک زمین پہ خلیفہ بنانے والا ہوں۔ ابھی انسان کو پیدا نہیں کیا تھا، میں ایک خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں، زمین پہ بھیجنے والا ہوں۔ تو فرشتے بولے یا اللہ، قالو جب فرشتے کہہ رہے اتجعل فیہا من یفسد فیہا، تو ایسے آگ بھیجے گا جو دنیا میں جا کے فساد پھیلا؟ اچھا خاصا پورا کائنات کا نظام چل رہا ہے، یہ فساد کریں گے؟ یہ کہہ قالو، وہ کہتے ہیں فرشتے، اتجعل، کیا تو پیدا کرے گا فیہا من یفسد فیہا، جا کے دنیا میں فساد پیدا کریں گے یہ انسان جو پیدا کر رہے ہیں؟ پھر وَيُسْفِكُ الدِّمَاءَ، وہ خون ریزی کرے، ہر جگہ خون۔ کیا ہو رہا ہے دنیا میں؟ ہمیشہ ہی ہو رہا ہے۔ آپ کے کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ یہ جہاں جائے انسان، چاہے مسلمان ہو نہیں ہو، ایک دوسرے کو خون خون ہی کر رہے ہیں نا۔ فرشتے کہہ رہے ہیں کہ تو کیوں پیدا کر رہا ہے یہ تو فساد کریں گے، جو صحیح نظام چل رہا ہے، پورا کائنات چل رہی ہے، ہم سے پہلے کائنات کا پتہ نہیں کب سے اس کا نظام چل رہا ہے، یہ جا کے فساد کریں گے، خون ریزی کریں گے، کیوں پیدا؟ تو اللہ تعالیٰ اور پھر کہتے ہیں ساتھ میں وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، ہم تیرے لیے، فرشتے کریں ہم تیری تسبیح بیان کریں، تیرا تسبیح بیان کریں، تیری بڑائی بیان کریں، کہ تجھے کیا ضرورت ہے، یہ ہم کر رہے ہیں نا سارا۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے قال، اللہ نے کہا انی اعلم ما لا تعلم، میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ اس کا مقصد کیا ہوا؟ فرشتوں کا یہ جو کام ہے نا، یہ ذکر کرو، یہ کرو، یہ کرو، وہ کرو، یہ فرشتے کرتے ہیں، فرشتے کر رہے ہیں، کیا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اس سے بڑی چیز میں لینے والا ہوں ہم سے کام، وہ یہی ہے کہ لوگوں کے ساتھ آپ کیسا رہتے ہیں۔ تو ہمارے لیے، ہم سب کے لیے جو اہم پوائنٹ ہے، یہ ضروری ہے نماز روزہ یہ جو جتنا بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ نہیں اللہ تعالیٰ، یہ تو فرشتے بھی کر رہے ہیں۔ اور فرشتے ہم کہتے ہیں کہ اچھا نیک انسان ہو تو فرشتہ صفت ہے، کہتے ہیں نہیں، فرشتہ ہم سے چھوٹا ہے۔ اس کے بعد آیت اسی میں 34 میں کہتا ہے اللہ تعالیٰ، اسی میں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَاسْجُدُوا إِلَّا، اللہ تعالیٰ نے کہا وہی فرشتے دن رات تسبیح پڑھ رہے ہیں، دن رات اللہ کا تو سجدہ کر، انسان ہمارے سامنے، آپ کے سامنے سجدہ کیا ہے وہ، تو ہم بڑے ہیں وہ بڑے ہیں؟ ہم کہتے ہیں نا وہ بڑا نیک ہے، بڑا فرشتہ ہے، فرشتہ کچھ نہیں ہمارے سامنے، بشرطے کہ ہم محنت کریں۔ فرشتوں سے ہم امپورٹنٹ ہے محنت کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے سجدہ کروایا اس کو، اور کس لیے؟ کتنی بڑی چیز تھی، اس ہزاروں سال سے سجدے میں، وہ ہزاروں سال سے رکوع میں، وہ تسبیح کر رہا ہے، وہ پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں، ہم بس وہی لگے ہوئے ہیں، لیکن مین کام نہیں کر رہے ہیں۔ ہمارے لیے اہم چیز وہ نہیں ہے، بے شک ہے، یہ نہیں اس کا مطلب نعوذ باللہ نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تو فرض ہے، کرنا ہی کرنا ہے، مقصد اس سے حاصل کرنا اور ہے۔ جو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا اس آدم کو سجدہ کرو، کس لیے کرو؟ کہ وہ ڈرتا ہے میرے لیے۔ جیسے بچہ ہے، جتنی بڑی غلطی کرے، اگر باپ سے ڈرتے رہتا ہے نا تو باپ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ بچہ جو مرضی کر لے، ماں باپ اس کو معاف کر دیتے، کتنا بھی غلط کام کرے، کچھ بھی کرے، گھر آ جائے ساری لپٹ دیا، ختم ہوگی بات۔ تو ایک خطرہ آنسوؤں کا بہانا، یہ ہزار رکعت نماز پڑھنے سے، یہ کرنے سے، قرآن 10 ختم کرے، اس سے نعوذ باللہ میں یہ نہیں کروں، خراب بات ہے۔ یہ ہے کہ ہم اپنی غلطیوں پہ، اپنے گناہوں پہ توجہ دیں، ہم کیا کریں، بس ایک خطرہ اڑا دیں۔ اور یہ حدیث شریف میں آتا ہے 7 سمندر کا پانی دوزخ کی آگ کو نہیں بجھا سکتا، صرف ایک آنسو اس کو بجھا دیتا ہے۔ آنسو اتنا آسانی سے نہیں نکلتا، آنسو جب ہی نکلتا ہے جب ریئلائز کرے کہ اندر سے میں غلطی کر رہا ہوں۔ تو اہمیت کیا ہو گئی؟ نماز روزے کی ہو گئی یا آنسو کی ہو گئی؟ آنسو کب نکلتا ہے؟ جب میں اپنی غلطی مان لوں کہ ہوں، مان کے پھر آئندہ نہیں کروں۔ جب یہ، اسی لیے اسی کو بولتے ہیں تقویٰ۔ اگر یہ ڈر نکل گیا، جیسے انصاف کا، جوڈیشری کا ڈر نکل گیا،
एहतसाब का डर निकल गया, पुलिस का डर निकल गया, तो जो मर्जी करते रहे, तो इन द एंड रिजल्ट क्या होगा? फंस जाएंगे सब। इसमें भी अल्लाह ताला ने ये कहा है जब तक ये नहीं करेंगे, डरेंगे नहीं, कुछ भी नहीं होगा ये। फिर अब हम जो है ना, अल्लाह ताला फिर ये तकासुर है, सूरा नंबर 102 है, शायद 102 आयत नंबर 8 है, आखिरी आयत। वो कहते सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमा इज़िन अनिन नईम, बेशक उस दिन, सुम्मा बेशक, उसके बाद, सुम्मा लतुसअलुन्ना, हम तुमसे सवाल करेंगे हर एक से क़यामत के दिन, जो खड़ा करके, यौमा इज़िन, जो बड़ा दिन है क़यामत का, अनिन नईम, जो जो नेमतें दिया हो ना, उसका इस्तेमाल तुम क्या करें, उसका इस्तेमाल क्या करें? मुझे दौलत दी है, पैसा दिया है, इज्जत दी है, इख्तियार दिया है, तो मैं इसका सही इस्तेमाल करा, गलत करा? मेरे पास पावर है तो मैं लोगों के प्लॉट खा गया, पैसा खा गया, लोग मेरे पे ट्रस्ट करके पैसा रखे तो दबा दिया, उसका नुकसान कर दिया, क्या करा? ये मुझे चाहिए। जिसका माल था उसको वापस किया नहीं किया, उस दिन पूछेगा मुझे। और हदीस शरीफ में आता है, मेरे बुखारी में भी है, उसमें क़यामत के दिन जब तक दो चीजों का जवाब नहीं होगा, अल्लाह ताला हिलने नहीं देगा, पैरों में बेड़ी डाल कर खड़ा कर देगा। माल कहां से कमाया, माल कहां खर्च करा, ये नहीं कि सिर्फ कमाया, लेकिन हलाल तो कमाया, लेकिन मैं अय्याशी में उड़ा दे रहा हूं। माल जो गरीब भूखा मर रहा है उसको नहीं दे रहा हूं, अपने वो 5 स्टार होटल में जाके अपने अय्याशियां कर रहा हूं। मुझसे पूछेगा ये माल कहां खर्च करा, तू ये कमाया कहां से? पहले जब जवाब देना पड़ेगा मुझे, हराम से कमाया, हराम से कमाया, हलाल से कराया, ये सारी चीज, ये अल्लाह से डर, जब ये जहन में आ जाए कि मेरा हिसाब होगा, हर काम सही हो जाएगा हमारा, हर काम सही होगा, बशर्ते के डर हो। वो नमाज पढ़े, अगर डर ही नहीं है, ऐसे पढ़े चले गए, तो वो एक तो एक्सरसाइज करके जा रहे हैं हम। रोजा है, रोजे से क्या, अगर जब तक ये डर नहीं पैदा हो, तकवा नहीं पैदा हो, तो ये बेकार है। इसी ताल्लुक से एक हदीस शरीफ भी है, इस ताल्लुक से हदीस शरीफ है, मन सामा रमजान, जिसने रमजान के रोजे रखा, ईमानन व एहतिसाबन, ईमान के साथ और एहतिसाब के साथ। हम जितने हैं दुनिया में, हम लोग जो भी रोजा जो रखते हैं वो ईमान होने से रोजा रखते हैं, लेकिन ये बात आदि है कि अल्लाह ताला इस पर खुश नहीं है। वो क्या, ईमानन व एहतिसाबन, एहतिसाब भी करो, अपना सेल्फ एहतिसाब करो, भाई मैं रोजा तो हूं, कहीं झूठ तो नहीं। हम इसका बहुत ख्याल रखते हैं, पानी खतरा नहीं जाना चाहिए, वो ये इसका पूरा ख्याल रखते हैं, लेकिन हम झूठ बोल रहे हैं, हराम खा रहे हैं, दुकानदार हैं, रोजे में झूठ बोल के कम बेचते, कम तोलते हैं, ज्यादा लेते हैं, हर गलत काम करते हैं। ये सोच रहे एहतिसाब, अपना एहतिसाब करते रहो, तो क्या होगा? मन सामा रमजान ईमानन व एहतिसाबन गुफिरा लहू, अल्लाह ताला माफ करेगा, मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, पिछले जितने गुनाह माफ करेगा, वैसे के डरते करो। और इसका मतलब ये है कि डरो और आइंदा से रुक जाओ फिर। लेकिन इंसान है, फिर गलती हो सकती, फिर वही कर सकते, फिर जब हर दफा तौबा करते जाओ, गलती से बात करते जाओ। अल्लाह ताला गफूर रहम। ये अच्छा, सूरह मायदा की आयत, आयत नंबर 2 ही है, वो लंबी आयत है उसकी। तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु अलल इस्म वल उद्वान, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ताउन करो, जो अच्छे, तावनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, नेकी के काम और तकवे के काम, जो डरने वाले काम है, नेकी, उसमें ताउन करो, बढ़ चढ़ के उसमें हिस्सा लो, उनको सपोर्ट करो, उनको अप्रिशिएट करो। तावनु अल बिर्रि वत्तक़वा वला तावनु अलल बिर्रि तावनु अल इस्म वल उद्वान, और गुनाहों के काम में, बुरे कामों में आप ताउन मत करो, उससे दूर हो जाओ, उससे दूर हो जाओ। फिर उसके बाद लास्ट में कहता है कुल्लाह वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, अल्लाह ताला बहुत अजाब देने में बहुत सख्त है। अगर ये कहते हैं मैं गलत लोगों को सपोर्ट करूं, जानते बूझते कि वो चोर है, जानते बूझते कि वो राशि है, जानते बूझते कि धोखा, फिर भी मैं सपोर्ट, इसलिए कि मेरा जानने वाला है, मेरा दोस्त है, या मेरा फायदा हो रहा है उससे, अल्लाह ताला कह रहा है अजाब दूंगा, बहुत बहुत सख्त अजाब दूंगा, छोड़ूंगा नहीं। ये अल्लाह ताला, यानी हर जगह यही हो रहा है कि जहां भी ये है, फिर आप कुछ नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, एक करते हैं काम, दूसरा नहीं करते हैं, समझते हैं हम बहुत नेक हैं, यही कहते हैं। ये सूरह बकरा की, मतलब सूरह बकरा की आयत नंबर 85 है, बहुत बड़ी है। उस लास्ट में ये है, अफतुमिनून बिबाज़िल किताब व तकफुरून बिबाज़, क्या तुम अफतुमिनून बिबाज़, बाज़ अहकामात को मेरे मानते हो, व तकफुरून बिबाज़, और तुम बाज़ को नहीं मानते हो। नमाज तो पढ़ लिया आसान है, रोजा रखना आसान है, उस जिसका माल लिया वापस कर, वो मुश्किल, वो नहीं करते। हज पे जाना, उम्र पे जाना बहुत आसान है, चले गए, उठे चले गए।
لیکن جس کا مال ہے کھا گیا ہے وہ واپس کرو، وہ نہیں کریں گے. جس کا پیسہ دبایا ہوا ہے امانت ہے وہ کھا جائیں گے. وہ ناپ تول میں کمی کرو، وہ کمی نہیں کرو، وہ کریں گے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم بعض کو مانتے ہو بعض کو نہیں مانتے ہو؟ جو کچھ کو مانتا ہے کچھ کو نہیں مانتا ہے، یہ جیسے خود مالک ہے ہمارا، ہم نہیں کرتے، مالک کا حکم ہے یہ کرو تو کرو، دوسرا نہیں، میں ایک کو مانوں گا دوسرے کو نہیں مانوں گا، جھوٹ تو بولوں گا، میں لوگوں کا مال تو کھاؤں گا، اس کے بعد کام نہیں چلتا، جب تک رشوت نہیں لوں تو کام نہیں ہوگا، رشوت دوں نہیں تو کام نہیں، یہ تو میں کروں گا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فمن یعمل ذلک منکم، ایسا اگر تم میں سے کرتا ہے، ما خزید، اس کا کیا اجر ہونا، اجر تنزیہ کہہ رہے اس کی سزا کیا ہونا ہے، الا سوائے اس کے، الا خزی دنیا میں ذلیل، صرف تکلیف نہیں دوں گا، ذلیل کروں گا. ہم مسلمان ذلیل ہے نہیں دنیا میں، سارے ارب پتی ہے، کھرب پتی ہیں، سعودی جتنے ہیں، پیسہ کم ہے ہمارے پاس، ہر قسم کی دولت ہے، لیکن سب سے زیادہ ذلیل ہمیں. اتنا سا اسرائیل ہے، ہمارے کراچی کے آدھے شہر کے برابر ہے پورے یہودی دنیا میں، پوری دنیا پہ کنٹرول کر رہے ہیں، اور ہم کہاں ذلیل ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. ڈرتے نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ نوٹ کر رہا ہے، اس کے فرشتے بھی نوٹ کر رہے، ٹیپ بھی ہو رہا ہے، اور یہ سب بیان دیں گے، میری زبان سب بیان دیں گے. جب یہ سوچتے ہوئے کریں تو انسان سے غلط کام ہونے کے چانسز کم ہوتے ہیں. پھر بھی ہوگا شیطان تو اللہ تعالیٰ نہیں پیدا کیا بہکانے کے لیے، ہم تھوڑا ہی کریں، وہ بھی کیا، لیکن اسی لیے ہم کو چھوٹی ہے، غلط کیے تب فوری پھر توبہ کرو. جب توبہ کرتے رہو اس سے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہوگا. تو ڈرنا سب سے امپورٹنٹ ہے. اللہ تعالیٰ خود کہا لعلکم تتقون، تاکہ تمہیں تقوی ہے. اب آتا ہے تقوی روزے سے کہتا آتا ہے. اب سوال یہ کہ روزے میں تقوی کیسا آتا ہے؟ تقوی یہ کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے نا. چھوٹا بچہ بھی، جیسے گھر میں کوئی نہیں ہے، میں آپ اکیلے ہیں، پھر بھی ہم پانی نہیں پیتے رہے، کیوں؟ وہاں ہمیں یقین ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے. صرف دیکھنا ہی نہیں، دیکھنے کے بعد اگر میں پانی پیوں تو پکڑا مجھے سزا دے گا، یہ یقین ہے نا. وہ یقین ہے کہ میں غلط کام نہیں کروں گا. چھوٹا بچہ بھی جو ہے نا، وہ بھی گھر میں وضو کرتے 10 دفعہ کوئی کہیں پانی گیا تو روزہ تو نہیں ٹوٹے گا. اتنی فکر ہے ہم کو. فکر اس وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اور پکڑے گا. اور یہ 1 مہینہ ہم سے ٹریننگ کرواتا ہے یہ اللہ، تاکہ یہ ڈر آ جائے کہ میں ہمیشہ، جب رمضان میں دیکھتا ہے تو باہر بھی دیکھتا ہے، وہ روزے میں تھوڑا ہی دیکھ رہا ہے، وہ روزے کے بعد بھی دیکھ رہا ہے، روزے رمضان سے ہٹ کے بھی دیکھ رہا ہے. روزے میں تو میں پانی، یہ خطرہ نیچے جانے کے لیے بڑا پریشان ہو رہا ہوں، روزے میں پیاس ہو رہی ہے، بھوک سے مر رہا ہوں، کھانا چاہے پھر بھی روک رہا ہوں. رمضان ہوتی سب اللہ تعالیٰ غائب ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ یہ ہماری ٹریننگ کروا رہا ہے 1 سال، پھر بھی ہم کمپلیٹ نہیں ہوتے، پھر دوسرے سال، ہر سال یہ ٹریننگ کراتا ہے ہماری کہ اس میں تقوی ہے. یہ جو ہے نا ہر دفعہ، تاکہ پتہ چلے کہ CCTV کیمرہ لگا ہوا ہے. بار بار بتا رہا ہوں بھیا کیمرہ ادھر نہیں جاؤ، ہر دفعہ کہہ رہا ہوں کہ پھر بھی چھوڑ جاتا ہے، پھر کہتے ہیں بھائی نہیں جاؤ، کیمرہ لگا ہوا ہے، دیکھ رہا ہے وہ. یہ ہر سال اللہ تعالیٰ 1 مہینے کی ٹریننگ کروا رہا ہے کہ غلط کام سے بچو. پھر بھی غلط ہوتا ہے، غلط بات نہیں ہے یہ، غلط ان دا سینس یعنی اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن پھر توبہ کرو. شیطان بھی انہیں لگایا، دل بھی اسی نے لگایا، انسان کو بنایا بھی اسی نے ہے. توبہ کرو پھر واپس آ جاؤ. اور یہ قرآن پڑھو، اتنے قرآن پڑھو رمضان میں، اتنا یہ کرو اتنا، بے شک ٹھیک ہے، لیکن قرآن پڑھنا وہی بات ہے جیسے قرآن پڑھنے کا، جیسے ابھی شروع میں کہا تھا، بیماری کا علاج ہے. بیماری کا علاج اگر یہ قرآن ہے، اس کو بند، اچھا ڈاکٹر ایک پرسکرپشن لکھ کے دیتا ہے یہ دوا لاؤ ایسا استعمال، وہ بجائے میں دوا لا کے استعمال کرنے کے خالی پڑھتا جاؤں تو کیا میں شفا ملے گی؟ مجھے شفا ملے گی کیا؟ اس سے شفا اسی ملے گی جب وہ پرسکرپشن کو دوا خرید کے میں استعمال کروں جیسے ڈاکٹر بتایا. اگر وہ نہیں کروں، پڑھتے جا رہا ہوں، 10 دفعہ پڑھ رہا ہوں، 100 دفعہ قرآن شریف پڑھ رہا ہوں، پتہ نہیں تعویذ بنا کے لگا لے رہا ہوں، وہ گلے میں ڈال لے رہا ہوں، دھو کے پی رہا ہوں، لوگ بتاتے ہیں وہ پتہ نہیں پیر، وہ جو بھی مرضی، میں کسی کے خلاف نہیں ہوں. اس سے کیا ہوگا؟ دوا ہے پرسکرپشن ڈاکٹر نے لکھ کے دیا، اس پہ عمل کرو. عمل پہلے تو سمجھتے نہیں ہے کیا، وہ بس پڑھ رہے ہیں، حافظ بھی ہیں، سب بھی ہیں، یہ 10 بار پڑھ رہے ہیں رمضان میں. تو رمضان اللہ تعالیٰ نے روزے رکھا اسی وجہ سے ہے کہ 1 مہینہ وہ ہمیں بار بار یاد دلاتا ہے میں دیکھ رہا ہوں. اگر غلط کرا تو میں تجھے سزا دوں گا، صحیح کرا تو میں تجھے اجر دوں گا، تجھے جنت دوں گا، یہ باغات دوں گا، یہ بتا. 1 مہینہ روزانہ ہماری ٹریننگ کرتا ہے. پھر بھی نہیں ہوا تو نیکسٹ ایئر پھر کرتا ہے، اگر زندگی جس کو بھی دی ہے. اصل چیز تقوی ہے، اور تقوی کے لیے اللہ تعالیٰ نے گارنٹی دی ہے. اللہ تعالیٰ نے گارنٹی دی ہے کہ تم کو مغفرت فرماؤں گا، جنت میں لے جاؤں گا.
روزے دار کو نہیں کی، صرف روزہ رہنے سے نہیں کی، صرف زکوٰۃ سے نہیں کی، صرف زکوٰۃ دکھائی کے لیے بھی ہو سکتی ہے، روزہ بھی دکھا، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تقویٰ نہیں ہو سکتا۔ تقوی میں ریاکاری کا شائبہ ہو جائے، میرے آنسو گر ہی نہیں سکتے آپ کی شو کرنے کے لیے، آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے میرے آنسو نہیں گر سکتے، آنسو گرتے ہی اندر سے دل سے ہوتا ہو، چاہے اکیلے میں ہو لوگوں کے سامنے ہو۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان میں تقویٰ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔